بنا لے مسجدوں میں جلدی جانے کا، کچھ صحابہ کے تعلق سے آتا ہے مسجدوں میں جلدی جا کر بیٹھتے تھے، اور ایک صحابی کے تعلق سے آتا ہے وہ فرماتے ہیں کہ 40 سال ہو گئے، 40 سال ہو گئے، ایسا کبھی نہیں ہوا 40 سال میں ایک دن بھی کہ میں اذان سے پہلے مسجد میں نہ پہنچا ہوں. 40 سال وہ کہتے ہیں کہ ایسا کبھی نہیں ہوا میری زندگی میں کہ اذان سے پہلے میں مسجد میں نہ پہنچا ہوں. اس لیے کہ وہ جانتے تھے جلدی جائیں گے تو وضو کر کے بیٹھیں گے، نمازیں بھی ہوں گی اور ساتھ میں فرشتوں کی دعا کے مستحق بھی بنیں گے، اور نماز میں بیٹھنے کا ثواب، سبحان اللہ، نماز میں بیٹھ مطلب نماز پڑھنے جیسا ثواب، اور اس کے علاوہ فرشتوں کی دعائیں، اے اللہ اس کو معاف کر، اے اللہ اس پر رحم کر، اے اللہ اس کو معاف کر، اے اللہ اس کو رحم کر. لوگ ہوتے ہیں